خطہ پوٹوہار اور شمال مشرقی وسطی پنجاب میں آئندہ 3 روز کے دوران موسم خشک رہنے کا امکان۔ زیر خیبر پختونخوا میں بروز ہفتہ اور سوموار، جبکہ سیرائے تھل میں بروز سوموار ہلکی بارش کا امکان ہے۔ گلگت بلتستان میں سوموار کے روز مطلع ابر آلود رہنے کے ساتھ ہلکی بارش متوقع۔ اسلام آباد سمیت خطے پوٹوہار کی تمام تحصیلوں میں ہفتہ سے سوموار کے دوران موسم خشک رہے گا۔ شمال مشرقی وسطی پنجاب میں گندم کی زیر کاشت تمام تحصیلوں میں اگلے 3 دن کے دوران موسم خشک رہنے کا امکان ہے۔ اس دوران دن کے اوقات میں دھوپ کی شدت میں قدرے تیزی ہوگی۔ زیری خیبر پختونخوا میں ہفتہ اور سوموار کے روز، جبکہ سہرائے تھل کے اضلاع میں بروز سوموار ہلکی بارش کی توقع ہے۔ اس دوران دن کے اوقات میں دھوپ کی شدت میں قدرے تیزی ہوگی۔ گلگت بلتستان میں بروز سوموار مطلع ابر آلود رہنے کے ساتھ ہلکی بارش کا امکان ہے، جبکہ ہفتہ اور اتوار کے روز موسم خشک رہے گا۔ کسان حضرات موسمی پیشگوئی کے مطابق اپنے زرعی معمولات ترتیب دیں۔